لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. اگر کسی کا انتقال ہو جائے اور اس کے ذمے روزے رہتے ہوں تو اب اس ضمن میں دو مسئلے ہیں کہ اگر کسی کی زندگی میں روزے قضا تھے اور مرتے وقت اس نے وارثوں کو روزے کے بدلے فدیہ دینے کی وصیت کر دی تھی تو اس کے وارثوں کو فدیہ دینا چاہیے. اگر مرنے والے کے روزے قضا تھے لیکن وہ فدیہ دینے کی وصیت کر کے نہیں مرا، مرنے والے کے مال سے فدیہ نہیں دیا جا سکتا جب تک کہ اس کے سارے وارث راضی نہ ہو جائیں. اگر اس کی اولاد اپنے خود کے مال سے اس کا فدیہ دے دے تو اللہ قبول کرنے والے ہیں. علاوہ ازیں کوئی اولاد جو ہے نا اپنے ماں باپ کے قضا روزے نہیں رکھ سکتی، ایسا نہیں معاملہ ہے کہ بھئی ماں باپ کے روزے قضا تھے تو میں ایکسٹرا روزے رکھ لوں، ایسا معاملہ نہیں ہے. تو اگر کسی کے ماں باپ کا انتقال ہو گیا ہے اور ان پر کچھ روزے قضا تھے تو بچوں کو اپنے ماں باپ کا فدیہ دینا چاہیے، نہ کہ روزے کے بدل میں روزے رکھیں، اس طرح روزے نہیں ہوتے. اللہ ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے.